إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ہر قسم کی حمد و ثناء اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے خاص ستاروں کی تعداد سے زیادہ اور ریت کے ذرات سے زیادہ ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید اللہ تعالی کی بڑی خوبصورت کتاب جیسے اللہ فرماتا ہے کہ جب اس کی تلاوت کی جاتی ہے تو ایمان بڑھ جاتا ہے جوں جوں تدبر کریں گے فکر کریں گے سوچیں گے پڑھیں گے تو مومن کا ایمان بڑھتا چلا جاتا ہے اس لیے جب مومن مسجد میں آتا ہے اس کے ایمان کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے جب بازار میں ہوتا ہے تو کیفیت کچھ اور ہوتی ہے اور اہل ایمان کی یہ صفت ہے کہ ان کا عقیدہ ہے کہ ایمان کم بھی ہوتا ہے اور ایمان بڑھتا بھی قرآن مجید کی
یہ آیت کریمہ سورة النساء کی 142 نمبر ہے. ان المنافقین یخادعون اللہ, کہ بے شک منافق اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دیتے ہیں. منافق نفاق اعتقادی اور نفاق عملی. نفاق اعتقادی کہ زبان سے کلمہ پڑتا ہے اور دل کافر. نفاق عملی کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے, جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اربع من کن فی کان منافقا خالصا. چار چیزیں جس میں ہو وہ پکا منافق ہوتا ہے. اذا حدث کذب, جب بات کرے جھوٹ بولتا ہے. جہاں نوکری کرتا ہے جھوٹ بولتا ہے. اذا حدث کذب, والد نے گرفت کر لی ہے جھوٹ کا بہانہ, جھوٹ تراشتا ہے, پھر ایک جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے درجنوں جھوٹ بولتا ہے. سوچئے گا ذرا, اپنے مسلک اور مذہب اور طریقے کو بچانے کے لیے ممبر پر مولوی جھوٹ بولتا ہے, قبروں کا پجاری بناتا ہے. اذا حدث کذب, سودا بیچنے کے لیے جھوٹ بول دیتا ہے. چار میٹر کپڑا بیچنا ہے, اسی پر جھوٹی قسم اٹھا دیتا ہے. تو ان المنافقین, منافق اذا حدث کذب وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ, وعدہ کرتا ہے وہ وعدہ ہی کیا جو پورا ہو جائے. وعدہ پورا نہیں کرتا. وَإِذَا وَعَدَ, وَإِذَا خَاسَمَ فَجَرَ, کہیں لڑائی ہو جائے گالیاں دیتا ہے. کہتا مولویت ایک طرف, آج تجھے میں بتاؤں میں کون ہوں. خاندان میں, گھر میں لڑائی ہو جائے تو ماں بہن کی برہنہ گالیاں دینا شروع کر دیتا. اور ایک حدیث میں تین نشانی ہیں, یہ تو یہ منافق اللہ تعالی کو دھوکہ دیتا ہے. سمجھتا یہ ہے کہ قربانی کر لی اور عید پڑھ لی اور مسلمانوں کا نام رکھ لیا اور مسلمان خاندان میں پیدا ہو گیا, سمجھتا ہے کہ میں جنتی ہوں. شراب بھی پی لی اور پانی بھی پی لیے, روزہ کا افطار بھی کر لیے. یخادعون اللہ, دھوکے میں رہتا ہے کہ اللہ کو دیکھو نماز پیش کی ہے نا, جمعے میں میں نماز میں نہیں آیا تھا, ہفتے بعد مسجد میں منہ نہیں دکھایا. عید پر وہ مولوی پوچھتا ہے نا, کسی نے جمعے میں دیکھا ہے اس کو نماز پڑھتے ہوئے؟ سارے چپ ہیں. ایک کہتے ہیں عید پر تو دیکھا, چلو پھر جنازہ پڑھ دیتے ہیں, عید کے دن تو دیکھا تھا. حالانکہ جمعہ فرض ہے, نماز فرض ہے اور عید سنت ہے, اور یہ فرائض ہی پوری نہیں کرتا. وَهُوَ خَادِعُهُمْ,
اللہ تعالی بھی اور وہو اور وہ اللہ بھی خادعہم دھوکہ دیتا ہے ان کو. بندے کا دھوکہ تو سمجھ میں آتا ہے, اللہ بھی ان کو فریب دیتا ہے. دیکھیے قرآن مجید بڑی خوبصورت کتاب ہے, سورة الحديد وهو خادعهم. مالک کا دھوکا کیسا ہے, فریب کیسا ہے. حشر کا نقشہ کھینچا ہے بادشاہ نے, یوم تر المؤمنین والمؤمنات يسعى نورهم بين ايديهم وبايمانهم. اس دن تو دیکھے گا, پیغمبر کو کہا جا رہا مومن مردوں کو بھی اور مومن عورتوں کو بھی, يسعى دوڑتا ہوگا نورهم ان کے ایمان کا نور, بين ايديهم ان کے آگے. پل سے رات ہے, اندھیرا ہے, بال سے باریک اور تلوار سے تیز پل ہے. اللہ ہم سب کو یہ نور نصیب فرما. یسعى نورهم بین ایدیہم ان کے آگے نور دوڑتا ہوگا. یہ نماز کا نور, یہ عقیدے کا نور, یہ روزے کا نور, یہ حج کا نور, یہ بار سنتوں کا نور, نور ہی نور ہے. وَبِأَيْمَانِهِمْ اور دائیں طرف ان کے روشنی روشنی. اور یہ چلے جا رہے ہیں, اس روشنی میں یہ جنت کے راستے پر آواز آتی ہے, بُشْرَاكُمُ الْيَوْمَ اور خوشخبری ہے تمہارے لیے آج کے دن, چلو جلدی. جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا. چلو ان باغوں کے اندر نعمتوں میں جن کے نیچے نہریں چل رہی ہیں ہمیشہ اس میں رہو گے. ذالک هو الفوز العظیم, یہی سب سے بڑی کامیابی. اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے, یہ سب سے بڑی کامیابی. ہمارا موٹو تو کامیابی کیا ہے, پرائم منسٹر بن جاؤں. ہمارا موٹو کیا ہے, اکثر گاڑی نہیں ملی, نہیں بوڑھا ہو گیا ہوں, گاڑی دے دے یا اللہ. اور اللہ کیا فرماتا ہے, جس دن ساری دنیا وہاں پر پل پر پھنسی ہوگی تو دیکھے گا مومنوں کو, توحید پرستوں کو, جو پوری دنیا سے جنگ اس لیے مول لے رکھی تھی کہ قبر والا کچھ نہیں کر سکتا, ان کے آگے آگے رب کا نور جا رہا ہے. لگاؤ لائٹیں ان کے لیے, بڑی بڑی فلش لائٹ لگی ہوئی, کہیں ٹھوکر نہ لگ جائے. اور ساتھ انہیں بتاؤ تم کہاں جا رہے ہو, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, ایسے محلات میں تمہیں داخل کیا جائے گا, دوبارہ نکالا نہیں جائے گا کہ مکان کا کرایہ دے دو, نہیں ہے تو خالی کر دو. آئے یہ کیا ہے, ذالک هو الفوز العظیم, یہی سب سے بڑی کامیابی. زندگی کو کچھ کریں, ٹارگٹ بنائیں, میں نے محدث بننا ہے, میں نے اس ممبر پر چڑھنا ہے, میں نے امت کی اصلاح کرنی ہے, میں نے لوگوں کو قبروں سے ہٹا کر دلائل کی دنیا دکھا کر رب کی بندگی کے لیے پیغام دینا ہے. میں دن رات جو پڑھ رہا ہوں اور بہت کم سو رہا ہوں, کتابیں کھنگال رہا ہوں, پڑھ رہا ہوں, یاد کر رہا ہوں, مقصد کیا ہے کہ کل قیامت کے دن مجھے بھی وہ نور نصیب ہو. کوئی زندگی گزاریں, یہ زندگی جیسے ہم گزار رہے ہیں یہ تو جانور بھی کھاتا پیتا اور اولاد پیدا کرتا ہے. وہو خادعہم, وہ رب ان کو دھوکہ دیتا ہے کیسے,
اگلی آیت سنیے، یوم یقول المنافقون والمنافقات، اس دن کہیں گے منافق مرد اور منافق عورتیں، للذین آمنوا انظرونا، واسطے ان لوگوں کے جو مومن ہیں، موحد ہیں، توحید پرست ہیں، انظرونا، بھئی تم ہمارا انتظار کرو نا، لائٹیں لگی ہوئی ہیں اور وہ بھی چل رہے ہیں جنت کے راستے کی طرف، اب آگے پیچھے ہو گئے ہیں، پچھلے والے منافق کہہ رہے ہیں انظرونا، ہمارا انتظار کرو نا تم، نقتبس من نورکم، ہم تمہارے نور سے کچھ روشنی حاصل کر لیں، دیکھو اب ان کی روشنی مدھم ہوتی جا رہی ہے، اہل ایمان آگے نکل گئے ہیں، یہ اندھیروں کے اندر ہیں، نقتبس من نورکم، نقتبس، ہم کچھ روشنی حاصل کر لیں تمہارے نور سے، تمہارے نور سے، اور مومن کیا کہیں گے، قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا، کہا جائے گا جاؤ واپس پیچھے ہٹو، چلو پیچھے دنیا میں، فالتمسوا نورا، وہاں جا کر نور تلاش کرو، یہ تو دنیا سے نور ہم لے کر آئے تھے کہ ہم ایک اللہ کو مانتے تھے اور اس کے پیغمبر کی اطاعت کرتے تھے، یہ دیکھو یہ دھوکہ ہے، جا رہے ہیں دونوں پارٹیاں، منافق بھی اور مسلم بھی، مومن بھی، اور منافق کی روشنی کم ہو گئی ہے، اور وہ مومن سے کہہ رہے ہیں ٹھہرو بھائی ٹھہرو، ابھی انہوں نے یہ کہا کہ جاؤ پیچھے دیکھو، پیچھے کا مطلب دنیا میں، اب رب وَهُوَ خَادِعُهُمْ، رب کا فریب، رب کی چالیں کیا ہے، فَاضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورِ اللَّهُ بَاب، کہ ان کے درمیان اور اہل ایمان کے درمیان اچانک ایک دیوار حائل کر دی جائے گی، بس یہ ہے رب کا، وَهُوَ خَادِعُهُمْ، دیوار عجیب ہے، باطنہ فیہ الرحمہ، اندر کی طرف تو رب کی رحمتیں، جنتیں، نعمتیں، وظاہرہ من قبلہ العذاب، اور اس کے باہر کی طرف اس کی طرف عذاب ہی عذاب، عذاب ہی عذاب، پھنس گئے اندھیرے میں منافق، یہ ہے ان المنافقین یخادعون اللہ وہو خادعہم، یہاں تو منافق سمجھتا ہے کہ زندگی میں ایک نماز پڑھ لی تو مسلمانوں کے ساتھ ہے، بڑا خوبصورت نقشہ ہے، دروازہ ہے اس کے اندر، دیوار میں ایک دروازہ ہے، باب، اور دروازے کی اندر کی طرف محلات، جنتیں، نعمتیں، حوریں، اور باہر کی طرف عذاب، اندھیرا، گم ہو گئے ہیں، انہوں نے یہی سے آواز اونچی لگائی، ینادونہم، نادا ینادی، اونچی آواز لگانا، ینادونہم، یہ چیخ رہے ہیں باہر، چلا رہے ہیں، او مومنوں کی جماعت، الم نکم معکم، کیا ہم تمہارے ساتھی نہیں تھے، تمہارے ساتھ قربانی میں حصہ نہیں ڈالتے تھے، سلام زدگان کو بھی پیسے دے دیتے تھے، اور 27ویں رات کو مٹھائی کھانے کے لیے قرآن خانی میں بھی آ جاتے تھے، یہ دعا ہونی ہے ختم قرآن ہونا ہے، تکمیل قرآن ہونا ہے، اور سارے رمضان دوائیاں جیب میں ہوتی تھی، بیمار ہوں، شوگر ہے، ہارٹ اٹیک ہے، ینادونہم الم نکم معکم، کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے، دنیا میں تمہارے ساتھی نہیں تھے، جہاں کوئی مرتا ہم فوراً پہنچ جاتے،
کہ چلو حاضری لگواؤ. جہاں خوشی ہوتی چودھری آگے ہوتا. قالوا بلا, جنتی کہہ رہے ہیں کیوں نہیں بھائی, آپ ہمارے ساتھ تھے, آپ ہمارے ساتھ تھے دنیا میں, لیکن آپ کا جرم کیا ہے؟ ولکنکم فتنتم انفسکم, تم نے اپنے آپ کو فتنوں میں مبتلا کر لیا تھا. دیکھو یہ دنیا کا فتنہ, یہ برادری کا فتنہ, یہ بدعات کا فتنہ, یہ قبر کا فتنہ. ولکنکم, لیکن تم نے, فتنتم انفسکم, اپنے آپ کو فتنے میں ڈال دیا تھا. دل میں کفر اور نفاق چھپا رکھا تھا. یہ ہے منافق, یہ ہے فتنہ. پتہ نہیں جنت ہے کہ نہیں. کہتے نہیں اگلا جہان کس نے دیکھا, نہیں یہ خرافات کلمہ پڑھنے والا کہتا ہے. اگلا جہان کس بٹھا, فتنوں میں مبتلا, نفاق. دوزخ ہے بھی صحیح کہ نہیں, جیسے مولویوں نے بنائی ہوئی ہے, جنت ہے, دوزخ ہے, شہد ہے, نہریں ہیں, فلاں ہے, فلاں ہے. اللہ اکبر. ولکنکم فتنتم انفسکم, وتربصتم, اور تم انتظار کرتے رہے کہ کہیں مسلمان ختم ہو اور ہم پھر دنیا کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. ورتبتم, تم نے اپنے آپ کو شک میں ڈالے رکھا. جنت کوئی گیا جنت میں آج تک؟ سنتے ہی آ رہے ہیں, پتہ نہیں کب تک سنیں گے. یہ ہم ہی کہتے ہیں نا, یہ ہے وَهُوَ خَادِعُهُمْ, یہ ہے منافق کی نشانیاں. وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ, تمہاری جھوٹی خواہشات نے تمہیں دھوکے میں ہی مبتلا رکھا. نہیں مرتا ہوں, ابھی نہیں مرتا ہوں, ابھی کب مرنا ہے؟ مریں گے مٹی ہو جائیں گے, جان چھوٹے گی. میں کسی شخص کو منع کیا نا برائی سے اور جہنم کی وعید سنائی اور کہا اس جسم کی حفاظت کرو, کہا اس لیے پال رہا ہوں یا پال رہی ہوں تاکہ جہنم میں اور قبر میں کیڑے تو مزے مزے لے کر کھائیں نا, یہ تو پتہ وہاں لگے گا. یہ ہے دھوکا. وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ, یہاں تک کہ اللہ کا امر آ گیا ہے. وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورِ, اور تمہیں اللہ کے بارے میں شیطان نے دھوکے میں ہی مبتلا رکھا. یہ ہے ان المنافقین یخادعون اللہ وہو خادعہم, کہ منافق دھوکا دیتا ہے, اصل میں اپنے آپ کو دھوکا دیتا ہے. منافق کی نمبر ایک نشانی وہ حدیث میں تو میں نے آپ کو پڑھا دی ہے, وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ, نماز کے لیے جب کھڑا ہوتا ہے, قَامُوا كُسَالَى, انتہائی کاہل, انتہائی سستی. کب ختم ہوگی تلاوت؟ کب امام سجدے سے اٹھے گا؟ کب جمعے کا خطبہ ختم ہوگا؟ کب جان چھٹے گی؟ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ, جب نماز میں کھڑا ہوتا ہے تو منٹوں منٹی. قَامُوا كُسَالَى, کاہل. یہ تو پڑھنے والا ہے, اس لیے منافق پر نماز بڑی بھاری ہے. پیغمبر علیہ السلام کے زمانے میں جو مسجد میں نہ آتا تھا صحابہ کہتے ہیں منافق, اور ہمارے زمانے میں ایک نماز بھی نہ پڑھو پکے مسلمان اور اسے کچھ کہہ کر تو دیکھو.
باپ بھی لڑنے کے لیے تیار ہو جائے گا. میرا بیٹا کو کیا کہتے ہیں؟ میرے بیٹے کو مسلمان ہے. پیغمبر کے زمانے میں اپنے اسلام کا ثبوت دینے کے لیے کلمہ پڑھنے والوں کو مسجد میں آنا پڑتا تھا. اگر مسجد میں نہ آتے تو منافق. اور منافق بھی عشاء اور فجر میں کوشش کرتے تھے, اندھیرا ہے, کون سا لائٹیں لگی ہوئی تھی مسجد نبوی میں, گھروں میں ہی. اسی لیے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا منافق پر اگر نمازیں بھاری ہوں گی فجر کی ہوگی عشاء کی ہوگی. اب ہم اپنے آپ کو چیک کریں, ہم پر فجر کی نماز بھاری ہے گھر میں پڑھ رہے ہیں, عشاء کی نماز بھاری ہے؟ تو وہ منظر یاد کریں جب نور ہوگا مومنوں کے پاس اور منافق پیچھے رہ جائیں گے. آسان سا نسخہ ہے. میں طلبا کو کہا کرتا تھا پیپر دے کر آئے ہو, چیک کرو سوال کا جواب اور مارکنگ کرو, مارکنگ کرو, پتہ لگ جائے گا تم فیل ہو کے پاس. جو کہتا تھا نا میں فرسٹ ڈویژن اور تین سوال حل کیے, فرسٹ ڈویژن کیسے, ہم اسے فیل کر دیتے, فارغ ہے تو پاس ہوگا مشکل. اور جو کہتا تھا پاس ہونے کی امید ہے پکا فیل ہوتا تھا, پکا فیل. لکھا جو کچھ نہیں ہے. ہر طالب علم کو پتا ہوتا ہے, یاد رکھیے گا آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں, کہ میرے کتنے نمبر آنے. وہ والد کو دھوکہ دے رہا ہوتا ہے, ابا جی رزلٹ آنے دو, اور دل کہہ رہا ہوتا ہے جس دن رزلٹ کارڈ آیا ایف لکھا ہوگا اوپر موٹا. ایسے ہی جس کا اسلام سے تعلق ہے اس کا دل, اس کی زبان گواہی دے رہی ہے, اور جس کا رسمی اسلام ہے وراثتی اسلام ہے وہ دل اور زبان کچھ ہے, اسے پتہ ہے میں نے اللہ کے پاس جانا اور میرے ساتھ کیا ہوگا. فَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, اپنی نمازیں چیک کر لو, نماز میں دل لگتا ہے؟ نماز میں دل لگتا ہے مومن؟ اور اگر نماز ابا جی کے ڈر سے, لوگ کیا کہیں گے, کبھی مسجد ہی نہیں گیا, کہیں عیسائی نہ مجھے سمجھ لیں. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ مسلمان جان لیں کہ فجر کی اور عشاء کی نماز کا ثواب کتنا ہے اور پاؤں چلنے کی اجازت نہ دیں, یہ اپنے چدروں کے بل گھسٹ کر مسجد میں آئیں گے. مانگنے والے کو نہیں دیکھا جو فریبی ٹانگے باندھ لیتا ہے اور گھسٹ رہا ہوتا ہے؟ فرمایا ایسے گھسٹ کر مسجد میں آئے اگر انہیں پتہ لگ جائے عشاء کی نماز کے اتنا ثواب. تو نمبر ایک, قاموا کسالا, کاہلی کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں, بد دلی کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں, اتنی لمبی ہو گئی نماز. یراؤن الناس, نمبر دو دکھلاوے کے لیے لوگوں کے, ریاکاری. یراؤن الناس, لوگوں کو دکھلانے کے لیے مسجد میں آتا ہے, یہ منافق کی نشانی, ریاکار. رب پوچھے گا, اس لیے حدیث میں آتا ہے جہنم سب سے پہلے جن میں بھڑکائی جائے گی وہ نمبر ایک ریاکار ہوگا, ریاکار ہوگا. اسے پوچھا جائے گا, وہ کہے گا دیکھو
نمازیں دیکھو، میری تہجدیں دیکھو، میری اذانیں دیکھو، میری سنتیں دیکھو، دیکھو۔ رب کہے گا یہ تو سب تُنہیں لوگوں کو دکھلانے کے لیے، میرے پاس تو کوئی نہیں، جنس کو دکھلا رہا تھا انہی سے جا کے اجر لے لے، انہی سے جا کر ثواب لے لے۔ یراؤن الناس، نمبر تین، ریاکاری سے بچیے۔ ایک بندہ آئے گا ریاکار، گردن ہاتھ میں ہوگی اور خون ابل رہا ہوگا، سر ہاتھ میں کٹی ہوئی ہے، اور رب کو کہے گا یہ جان ہی تھی نا، یہی میں نے کشمیر میں دے دی، فلسطین میں دے دی۔ رب کہے گا تو نے اس لیے دی کہ مانا جائے جنگجو، بہادر، لڑاکا، شیر دل، اٹھاؤ اس کو جہنم میں پھینک دو۔ یراؤن الناس، ہر کام اللہ کی رضا کے لیے کیجئے، وہ مسجد کا ایک پنکھا فالتو چلتے ہوئے اگر بند کر دیا ہے تو مسجد انتظامیہ پر کوئی احسان نہیں، اس بادشاہ کو راضی کرنے کے لیے پنکھا بند کیجئے، جنت کا راستہ کھل جائے گا۔ یراؤن الناس، ریاکاری سے بچیے، دکھلاوے سے بچیے۔ وہ ایک مولوی تھا نا، فوت ہو گیا پچھلے دنوں، اس کی پہلی سب بھی پوری نہیں ہوتی تھی، اوپر والے سپیکر چلا کر کہتا تھا پہلے حال میں جگہ نہ ملے تو دوسرے حال میں چلے جاؤ، باہر والوں کو پتہ لگے، اتنا رش، اتنا رش، ہم بڑے حیران ہوتے ہیں، ہم نے پتہ کروایا باقاعدہ، ذرا علامہ صاحب کی مسجد پتہ تو کرو، بہت بڑے۔ وہ کہتے ہیں جی جو پہلی میں نہ ملے دوسری میں چڑھ جاؤ، دوسری میں نہ ملے۔ اس نے کہا پہلی صف ہی پوری نہیں ہوتی تو دوسری میں کیا جاؤ، جھوٹ دکھلا رہا ہے لوگوں کو۔ یہ چندے مانگنے والے ایسا سین مانگتے ہیں، ایسا سین مانگتے ہیں، بندے کی جیب میں جو کچھ ہوتا اسے دے دو، اور جا کر دیکھو سچا واقعہ بہاری کے علاقے کا۔ جب وہ فون کرتا، آئیے ذرا میرا مرکز تو دیکھیں، طلباء تو دیکھیں، میرا جامعہ تو دیکھیں، بڑی دفعہ، ایک دفعہ اچانک بندہ پہنچ گیا، پہنچ گیا، اور جو لوکیشن لگائی تھی وہاں پر پہنچ گیا، وہاں بیسے بندی ہوئی تھی اس جامعہ کے اندر، بیسے چودھری نظر بشیر صاحب، بیسے بندی ہوئی تھی۔ اس نے فون کر دیا، شاہ جی کو کیا پتا بندہ وہاں پر، شاہ صاحب ذرا آئے۔ اس نے کہا آپ ذرا جامعہ میں تو آئے، انہوں نے کہا میں جامعہ میں ہی کھڑا ہوں، آئے نا ذرا، جامعہ کے اندر ہی میں کھڑا ہوں، بس اب کدھر سے آنا تھا۔ او اللہ کے بندہ، کرتے کیا، دکھاتے کیا؟ یراؤن الناس، مارا ایک ہے، لکھ دیے سیفرے لگا کر ایک لاکھ۔ میں ان کہتا ہوتا تھا مجاہدوں کو اس وقت بھی، جتنی تنظیموں نے رسالوں میں آرمی انڈیا کے کرنل مار دیے نا تو وجود ہی ختم ہو جاتا آرمی کا، ایک مار کے سیفرے لکھی جاؤ، آگے بڑھائی جاؤ۔ یراؤن الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، نمبر تین، اللہ کا ذکر بہت تھوڑا، بہت تھوڑا۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالی بیان کرتے ہیں یہ منافق کی نماز ہے جس میں ذکر نہیں ہوتا، بس یہ آخری بات، یہ منافق کی نماز ہے جس میں ذکر نہیں ہوتا، منٹوں منٹ، ایک جاتے ہوئے سبحان ربی العظیم، ایک پہنچ کر سبحان ربی العظیم، ایک کھڑے ہوتے ہوئے سبحان ربی العظیم۔ دیکھیے میں نماز پڑھ، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، تین دفعہ ہو گیا، یہ منافق کی نماز۔ بیٹھا رہتا ہے، انتظار کرتا رہتا ہے، انتظار کرتا رہتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب سورج دو سینگوں کے درمیان شیطان کے غروب کے وقت وہ کھڑا ہو جاتا ہے اپنی عبادت کروانے کے، یہ بھی مسجد میں بھاگتا ہے۔
اور پیغمبر علیہ السلام کے الفاظ ہے کہ یہ پھر چار ٹھونگے مارتا ہے. سجدے تو آٹھ کیے بشیر صاحب اور چار کہے پیغمبر نے, گویا ایک سجدہ کر کے بیٹھتا ہی نہیں ہے, تھوڑا سا ایسے ہوتا ہے دس, پیغمبر نے آٹھ نہیں گنے, چار سجدے. نماز کیسی؟ اللہ ہم سب کو نفاق سے محفوظ کرے.